Allah accept our Imams of work, not only this country, all over the world. I will ask him to say a few words about my father, Hazrat Maulana Syed Abdun Noor, Rahimahullah. Jazakumullah khair, Imam Sahib. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وبعد فإن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى أجمعين معزز علماء إكرام مشايخين محدثين أساتذة إكرام حفاظ القراء اور تمام اکابرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں حضرت مولانا عبد النور کی طرف آنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں اپنے پرسنل ایکسپیرینس کے بارے میں تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ میری سوچ کیا ہے میں جس وقت انگلینڈ آیا اس وقت میری عمر 15 سال تھی اس سے پہلے میرے والد صاحب کینیا میں افریقہ میں حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ محترم دارالعلوم دیوبند کے حکم کے اوپر 13 سال وہاں پر وہ امام رہے 1983 میں میرے والد صاحب نے قاری طیب صاحب کو لکھا کہ اب کینیا کا ماحول اچھا ہے علماء کی تعداد کچھ ہو گئی ہے میں انڈیا واپس آنا چاہتا ہوں اپنے والدین کے پاس قاری طیب صاحب نے والد صاحب کو لکھا کہ اب تم لندن کی طرف جاؤ جو ہے انڈیا آنے کے بجائے لندن جاؤ اور وہاں خدمت انجام دو تو ماشاءاللہ قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حکم سے کینیا بھی گئے تھے اور انہی کے حکم سے یہاں پر آئے یہاں پر آنے کے بعد کوئی 1.5-2 سال کے بعد والد صاحب کو میننجائٹس ہوا اور میننجائٹس کا وہ کیس کہ اس وقت تک انگلینڈ کی ہسٹری میں صرف 2 لوگوں کو اس قسم کے میننجائٹس ہوئے تھے جو سیویئر لیول کا میننجائٹس ہوتا ہے اور پچھلے جو 2 کیسز تھے دونوں سروائیو نہیں ہوئے اس کے بعد والد صاحب کا آپریشن ہوا اس طریقے سے کہ پورا سر کھولا گیا پورا سر کہ مطلب یہ ادھر سے گردن سے کاٹ کر کے یہاں تک پورا سل کھول کر کے دماغ جو ہے گویا کہ اس طریقے سے آپریشن ہوا اور اس کے بعد ایک موقع وہ آیا کہ انہوں نے میرے سے والدہ سے یہ کہا کہ ان کے 6 گھنٹے باقی ہیں 6 گھنٹے کی ان کی زندگی باقی ہے اس وقت جو مسجد کی انتظامیہ کے لوگ تھے اور جو مسجد کے مصلی حضرات تھے سب پریشان وہ رو رہے تھے کافی لیکن میں اور والدہ ہمت سے رہے ہم نے کہا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے یہ میں بات کر رہا ہوں غالباً 1987 کی 86-87 کی تو ماشاءاللہ اس کے بعد والد صاحب ریکور ہوئے جو ہے وہ 6 دن میں چلے گئے 6 دن سے جو ہے 6 ہفتے 6 مہینے 6 سال 6 سال کیا تقریباً یہ کہہ لیجیے 26 سال سے بھی اوپر یعنی 1987 سے 2019 تک تو 20 سال ادھر ہو گئے اور 13 سال ادھر تو 33 ایئرس جو ہے ماشاء اللہ والد صاحب حیات رہے لیکن جو آخر کے تقریباً 18-20 سال تھے وہ تقریباً بیڈ باؤنڈ تھے اور وہ اس طریقے سے بیڈ باؤنڈ کے والد صاحب اپنا ہاتھ یا انگلی بھی نہیں ہلا سکتے تھے خود سے اٹھ کر بیٹھنا تو ناممکن پھر بھی جو ہے ماشاءاللہ وہ مسجد آتے تھے ان کو ویل چیئر پر لے کے آتے تھے اور درس قرآن دیتے تھے
मैंने जो है जब मेरी मशहूरियत ज्यादा हुई मेरा काम ज्यादा बढ़ा स्कूल के हवाले से इकरा के हवाले से और फिर दुनिया के प्रोजेक्ट के हवाले से तो मैंने दो लोगों का इंतजाम किया कि दिन में एक शख्स वाले साहब के पास मुस्तकिल रहे और पूरी रात में एक शख्स वाले साहब के पास रहे दो लोग कई साल तक के 10 साल से ऊपर जो है वो वाले साहब के पास रहे और ज़रा सा मुझे होता था कि वाले साहब की तबीयत थोड़ी ज़्यादा ख़राब हुई है मैं फौरन जो है वाले साहब के पास पहुंच जाता था तकरीबन हर दूसरे तीसरे महीने बसावकात 6 हफ्ते 8 हफ्ते के बाद वाले साहब को हस्पताल जाना पड़ जाता था इमरजेंसी तो वो 2-3 दिन हस्पताल रखते थे 4 दिन रखते थे तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हर दफ़ा मैं पहुंच जाता था वाले साहब के पास हस्पताल में जिस तरीके से भी आखिर में 2019 में मेरे ख्याल में मार्च अप्रैल का महीना था 2019 का थोड़ा मैं लंबी बात कर रहा हूँ लेकिन समझाना चाह रहा हूँ मार्च अप्रैल का महीना था मेरी बेटी की तारीख शादी की तारीख तय हुई दिसंबर 22 दिसंबर 2019 मदीना मुनव्वरा में जिससे शादी हो रही वो भी मदीना मुनव्वरा की पैदाइश वहीं के रिहायशी मस्जिद नबी से 10 मिनट के फासले पे तो हमने 8 महीने पहले रिश्तेदारों में ऐलान कर दिया कि भाई ये शादी है जिसने उम्रे पे आने का प्रोग्राम बनाना हो इन तारीखों में बना लें तो अच्छा है तो माशाल्लाह हमारे ख़ानदान के तकरीबन 150 लोगों ने उम्रे का प्रोग्राम बनाया हमने ये कहा कि हम किसी को नहीं देंगे खर्चा आप अपने उस पर अगर कोई उम्रे के उस पर आ रहे हैं तो फिर शादी में शामिल हो जाए वरना दुआ में याद रखिएगा तो 150 लोगों ने अब मुझे ये बताएं कभी आपने सुना होगा कि एक खानदान के 150 लोग एक साथ उम्रे पर मौजूद हों सब ने अपनी तरतीब बना ली शादी में 10 दिन बाकी थे मैंने अपनी बुकिंग नहीं की थी फ्लाइट की बुकिंग ना अपनी की ना बेटी की थी 14 दिसंबर को वाले साहब ने पूछा कि फ़्लाइट कब है मैंने कहा अब्बा जी मैंने बुकिंग नहीं कराई मैं सोच रहा हूँ कि शादी मौखर कर दूँ मार्च में कर लेंगे कहने लगे क्यों क्या हुआ मैंने कहा मेरे जी नहीं चाह रहा है अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जो यहाँ ट्रैवल फील्ड के हैं आप में से बास ट्रैवल एजेंट भी होंगे कि 17 दिसंबर मोस्ट बिजीएस्ट डे ऑफ द ईयर होता है ट्रैवल के लिए फ्लाइटें मिलना नामुमकिन होता है तो 22 दिसंबर को जो है शादी है तो 17-18 दिसंबर को जाना पड़ेगा वाले साहब कहने लगे नहीं सब लोग आ रहे हैं पूरे रिश्तेदार सब पहुंच गए और तुमने अपनी बुकिंग नहीं कराई मैंने कहा कोई नहीं वो आएंगे उमरा करके चले जाएंगे किसी का सफ़र ज़ाया नहीं होगा मेरा जी नहीं चाह रहा है अभी शादी करने वाले साहब ने ज़बरदस्ती इसरार किया कि मैं चाह रहा हूँ मेरी ज़िंदगी के अंदर मेरी पोती की शादी हो जाए ये कह करके ज़बरदस्ती बुकिंग करवाई ये कह करके कि अगर तुम नहीं कर रहा है तो फिर मैं कराता हूँ बुकिंग यहाँ एक ट्रैवल एजेंट होते थे खालिद अली साहब जो है उनका इंतकाल हो गया वालिद साहब के बाद उनका इंतकाल हुआ तो इनके ये तो मैं उनसे बात करूँ मैंने कहा नहीं मैं कर लेता हूँ तो 14 दिसंबर की शाम को बुकिंग की 17 को हम गए वहाँ पहुँचे 22 को निकाह हुआ 23 को वलीमा हुआ 24 तारीख को मैंने वालदा को कहा मैंने कहा आप लंदन जाएं वापस मेरी वालदा कह रही पूरा ख़ानदान ही आया हुआ है मैं उनके साथ ठहरना चाहती हूँ मेरी बहनें अमेरिका से आई थी मैंने कहा नहीं आप लंदन जाएं मेरा जी नहीं चाह रहा है कि ये तो आप जाएं या मैं वापस जाता हूँ खैर वालदा आ गई इधर और उसके कुछ दिन के बाद वालिद साहब का इंतकाल हुआ मुझे ज़िंदगी भर का सदमा ये है चलो एक बात की खुशी है कि हम बैतुल्लाह पे थे उस वक्त जिस वक्त खबर आई है उस वक्त जो है ख़ानदान के अक्सर लोग तवाफ़ कर रहे थे इस बात की खुशी है लेकिन ज़िंदगी भर का सदमा है कि हर दफ़ा वाले साहब की ज़रा ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई मैं फ़ौरन आ जाता था लेकिन इस मौके के ऊपर मैं नहीं पहुंच पाया तो उससे पहले से भी और ख़ुसूसन उसके बाद से जब भी किसी के घर में जो है अपने स्पेशली मुतालिकीन के और अपने टीम मेंबर्स के घर में कोई फौतगी होती है तो मुझे वो मंजर याद आ जाता है और मैं चाहता हूँ कि जो है मैं किसी तरीके से उनके साथ उनके गम में उनकी तकलीफ़ में शामिल रहूँ
اور ماشاءاللہ جو اکثر ٹیم ممبر کے ساتھ کبھی اگر خدا نخواستہ حادثہ ہوا ہے تو الحمدللہ ان کے ساتھ میں شامل رہا. معنیم صاحب کے والد صاحب کا جس طریقے سے معاملہ ہوا ہے تو یہ بنگلہ دیش گئے تھے, جو ہے انہوں نے اطلاع کی تھی کہ والد صاحب کی طبیعت خراب ہے اس لیے میں بنگلہ دیش جا رہا ہوں, تو یہ تھا کہ جو ہے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے واپس آئیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد اطلاع ہے کہ اپنا انتقال ہو گیا اور پھر اس کے بعد ان کی اطلاع ہے کہ میں انگلینڈ واپس پہنچ چکا ہوں. لیکن میں جس کام میں لگا ہوا تھا پہلی دفعہ مجھے یہ سوچنا پڑا کہ میں ٹیم ممبر کو ترجیح دوں یا کام کو ترجیح دوں, کیونکہ جس کام میں لگا ہوا ہوں وہ غزہ اور فلسطین کا کام ہے. جو اس دن میں دو ہفتے پہلے اتوار کو یہاں آیا, اقرا بنگلہ ٹیم کے ساتھ میٹنگ کی اور پھر اس کے بعد میں وہاں کے گھر جانے والا تھا, لیکن اچانک مجھے کال آئی کہ فوراً آپ فلائٹ لے کر کے کائرو پہنچو. دبئی کا سفر تو اس ہفتے ہوا ہے, اس وقت کائرو کا تھا, کیونکہ قاہرہ میں جو ہے وہ میرے سگنیچر کے بغیر آگے لوریز کو شپمنٹ کو جانے نہیں دے رہے تھے. اور جس وقت میں یہاں تھا اس وقت پاسپورٹ میرے جیب میں تھا, تو جو کپڑے پہنے ہوئے تھے اسی کپڑوں میں سیدھا یہاں سے قاہرہ پہنچا ہوں گھر گئے بغیر. تو بہرحال جو ہے بسا اوقات ایسے مواقع آتے ہیں کہ ہم اپنے متعلقین کے ساتھ ہوتے ہیں جس وقت وہ دنیا سے رخصت ہو رہے ہوتے ہیں, اور بسا اوقات ایسے مواقع آتا ہے کہ ہم ساتھ نہیں ہوتے ہیں. جب ساتھ نہیں ہوتے ہیں تو اس کا صدمہ زندگی بھر رہتا ہے, اور یہ احساس مجھے اچھی طریقے سے ہے. بہرحال حضرت مولانا کی خدمات کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے. ماشاءاللہ بنگلہ دیش میں تعلیم حاصل کی اور مختلف مدارس میں مختلف جو ہے ماشاءاللہ اساتذہ کی نگرانی میں ان کے سامنے جو ہے شاگردگی حاصل کی الحمدللہ, اور اس کے بعد جو ہے سب کے ساتھ ملنسار اور ہر عمر کے اور ہر طبقے کے لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا اور ایک جو ہے آپس میں سب کو نبھا کر کے چلانا, ماشاءاللہ یہ ان کا مشغلہ رہا. یہاں بھی غالباً جو ہے اب سے ایگزیکٹلی 20 سال پہلے ان کا آنا ہوا ہوگا, تو میری تو ملاقات نہیں ہوئی ہوگی ان سے, اس وقت اقرا بنگلہ نہیں تھا, اقرا بنگلہ کیا اس وقت الخیر بھی نہیں تھا, وہ اقرا اردو بھی نہیں تھا اس وقت. تو بہرحال لیکن آپ میں سے چند علماء یہاں یقیناً ہوں گے جن کی ان سے ملاقات ہوئی ہوگی یہاں پر, اور کافی ہوں گے جن کی بنگلہ دیش میں ملاقات ہوئی ہوگی. تو میری ملاقات تو نہیں ہوئی, لیکن بسا اوقات جو ہے آپ بیٹے کو دیکھ کر والد کا اندازہ لگا سکتے ہیں. تو میں بس اتنا ہی قیاس کر سکتا ہوں کہ ماشاءاللہ معنیم صاحب جو ہے اپنی ٹیم میں یہ وہ ہے کہ جو اپنے کام سے کام کوئی جو ہے ادھر کی بات ادھر کرنا, یہ وہ جو ہے کوئی جیسے کہتے ہیں نا لگائی بجھائی کرنا, کسی کی مخالفت یا کسی کی کاٹ جھاڑ کرنا, یہ کام ان کا نہیں ہے ماشاءاللہ. جو ہے اقرا میں میرا تجربہ یہ رہا, میرے سے زیادہ آپ کے ساتھ ماشاءاللہ ان کا سلسلہ رہا, تو میں اگر غلط کہہ رہا ہوں تو بتائیے گا. یہ تو ماشاءاللہ مطلب ہی اگر غلط کہہ رہا ہوں تو کوئی حامی تھوڑی بڑھے گئے ہیں, لیکن پھر بھی جو ہے مطلب میں نے جو تجزیہ کیا ہے کہ یعنی ماشاءاللہ جو ہے جو سادگی ان کے اندر ہے یقیناً وہ ان کے والد صاحب کا ورثہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کی خدمات کو سب کے لیے جو ہے باعث برکت بنائے انشاءاللہ. مولانا کے جو مرحوم کے جتنے بھی اعزاء اقاربین ہیں, میں آپ سب کی طرف سے تمام اعزاء اقارب ان کی خدمت میں جو ہے تعزیت پیش کرتا ہوں, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کو جو ہے صبر جمیل عطا فرمائے. اور صبر جو ہے حاصل کرنے کا ایک طریقہ جو ہم بہت کم اس کی طرف توجہ دلاتے ہیں, قرآن کریم میں کہا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اللہ کی مدد حاصل کرنے کا ایک طریقہ جو ہے وہ نماز اور صبر, یہ دو چیزیں ہیں نماز اور صبر. تو جب کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم صبر کی تو تلقین کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو صبر کی توفیق دے,
یا ہم اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ دعا کریں اللہ ہمیں صبر دے, لیکن ہمیں جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نماز کی طرف بھی تلقین کی, اور یہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی اگر نقصان ہو جاتا ہے, کسی گھر والوں میں کوئی فوتگی ہو جاتی ہے اور وہ شخص نماز پڑھتا ہے, نماز پڑھ کر کے جو ہے دعا کرتا ہے, تو وہ دعا قبول ہوتی ہے. اور وہ ضروری نہیں کہ وہ نماز جو ہے اسی دن ہو یا تین دن کے اندر ہو. تو اولاد جو ہے جب بھی دو رکعت نفل ہو, فرض ہو, سنت ہو, کوئی بھی ہو, چار رکعت ہو, اس کے بعد جب بھی دعا کرے گی انشاءاللہ وہ قبول ہوگی. مولانا کے جو ہے جو پانچ بیٹے رہے ہیں ماشاءاللہ, ان کے میں نام پیش کرنا چاہتا ہوں. تو ماں سید مسرور قاسمی, تو غالباً قاسمی ہے تو دیوبند سے فارغ ہوں جی ماشاء اللہ, جو ہے قاسمی ٹائٹل دیوبند کا ہوتا ہے ماشاء اللہ. تو غالباً وہ سب سے بڑی عمر کے وہی ہیں جو ہے. اور ان کے بعد جو ہے پھر ماں سید تمیم احمد ماشاء اللہ, پھر ان کے بعد جو ہے ماں سید سلیم قاسمی. اور سلیم احمد قاسمی میرے والد صاحب کے سب سے چھوٹے بھائی کا بھی نام ہے جو قطر میں ماشاء اللہ امام ہیں کئی سال سے. ان کے بعد پھر ماں سید نعیم احمد اور پھر مفتی سید ریاض احمد صاحب. تو اللہ سبحانہ وتعالی ان پانچوں بھائیوں کو اپنے والد کے لیے, والدین کے لیے صدقہ جاریہ کا ذریعہ بنائے. اللہ سبحانہ وتعالی جو ہے ان کی مغفرت فرمائے. اور ان کا نام ہی ایسا ہے عبد النور, تو جو ہے جس نے زندگی نور کے ساتھ گزاری تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی ان کی قبر کو بھی منور کریں گے انشاءاللہ جو ہے. اور وقتاً فوقتاً یہ بشارتیں ملتی بھی رہیں گی, گھر والوں کے خواب میں بھی آتے ہیں, اور پھر جو ہے کوئی ایسا خوشی کا موقع ہوتا ہے, کوئی غمی کا موقع ہوتا ہے, تو اپنے بڑے جو ہے کسی نہ کسی کے خواب میں آتے ہیں اور کوئی نہ کوئی طریقے سے بشارت یا رہنمائی ملتی رہتی ہے. تو بہرحال ہم سب آپ کے غم میں شریک ہیں, اور مجھے افسوس ہے کہ میں پہلے مطلب حاضر نہیں ہو پایا, لیکن غزہ کے کام کی وجہ سے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے. آپ تمام حضرات کا شکریہ کہ آپ یہاں پر وقت صرف فارغ کر کے آئے ہیں, تو جزاکم اللہ الخیر. اور بس یہ کہ جو ہے ایک تو رسمی طور پر دعا ہوتی ہے جو ہے, ایک میری یہ گزارش ہے کہ آج گھر جائیں تو چاہے مطلب تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں یا سورہ ملک پڑھیں یا سورہ واقعہ پڑھیں. آج اپنی عادت سے, نارمل عادت سے ہٹ کر کے ایک اہتمام کے ساتھ ان کا نام لے کر کے گھر میں کچھ تلاوت کر کے یا دو رکعت پڑھ کے کچھ بھی کر کے جو ہے دعا کیجیے گا ان شاء اللہ. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.